ہوں ایندے میں بارو پھر دا اے اے ہوکو اے اگلا نزدیک نزدیک گناہ کو نہیں کرے سمجھ چار دفعہ پچھلے دفعہ ٹرول نہیں کرتے ہیں اندے میں بارو بلدا غیر بکسا تے کلے اوتے آرام ہر چیز وا دے تے پیسے بھی اپا علیحدہ علیحدہ پوچھ کے نہ کھولو کنا کام کھولا زیادہ ہے اندا گھٹ ہے مزدوری ہو ایکا گنسن اچھا تل ٹاپ ہے دی تل کر اے میں کو خیال میں تک بنا دینا ایک منٹ ٹین یوں چلو اے دیکھیں سنا تو باقی ساری بن گئی چیزوں کو دکھ لے سنا غیر بکسے والا کام ٹریکٹر کی ویڈیو بچ بنے بھائی چل